پشاور میں استعمال شدہ سرنجوں کی فروخت کا کاروبار عروج پر پہنچ گیا ہے۔ سبب ہے پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی اہلکاروں کی غفلت۔ جو حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس اور دیگر ہسپتالوں کا فضلہ طلب کرنے کے بجائے اچھینی کی برساتی نالے میں پھینک رہے ہیں۔ اسپتالوں کے پھینکی جانے والی فضلے میں استعمال شدہ سرنجز بھی شامل ہیں جو کباڑیے جمع کرتے ہیں اور 50 روپے فی کلو گرام کے حساب سے فروخت کرتے ہیں۔ یہاں سے سرنج اٹھا کر بیچتے ہیں، سرنجوں میں سے سوئی نکال لیتے ہیں اور باقی بیچ دیتے ہیں۔ یہی سرنجز ریسائکل ہو کر دوبارہ میڈیکل اسٹور پر فروخت کے لیے رکھ دی جاتی ہیں، جس سے مہلک امراض پھیلنے کا خطرہ ہے۔ اس کو ہم اندر کھدائی میں اندر ڈالتے ہیں نا۔ ہسپتالوں کا فضلہ کولے عام پھینکنے سے ماحولیاتی آلودگی بھی پھیل رہی ہے، تاہم محکمہ ماحولیات نے بھی اس پر خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ کیمرامین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔